ساری دنیا کی کاروباری مراکز بند ہونے کی وجہ سے زمین کی حفاظتی تہ جسے ہم اوزون لیئر کہتے ہیں خود ساختہ جوڑنا شروع ہو گئی ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق کچھ دن اور اس طرح انڈسٹریز اور گاڑیوں کے بند ہونے سے حفاظتی تہ کی 100% ریپیئر ہونے کی امکانات ظاہر ہے۔ کافی بڑی مقدار میں دعا کی اخراج عمل نے حفاظتی تہ میں شگاپے اور دراڑے پیدا کیے تھے جسے ہم اوزون لیئر ڈپلیشن کہتے ہیں۔ دنیا میں موجود کئی زہریلے گیسز زمین کی حفاظتی تہ کے لیے ناسور ہے، جن میں کلورو فلورو کاربن اور کاربن ڈائی آکسائڈ بہت حد تک قابل ذکر ہے۔ یہ گیسز فیکٹریز، ریفریجریٹر وغیرہ اور کاروباری انڈسٹریز سے واپر مقدار میں خارج ہونے کی وجہ سے اوزون کی طرف اپنی سفر جاری رکھتے ہیں۔ یہ ہلکے پھلکے گیسز جن میں سے کچھ دھواں کی شکل میں موجود ہوتے ہیں، دراصل یہ زمینی حیات اور انسانی صحت کی بدترین دشمن قرار دیے گئے ہیں۔ اوزون کی پٹنے سے انسانی زندگی کافی حد تک متاثر ہو سکتی ہے۔ انٹارکٹیکا اور دوسرے کئی جگہوں پر اوزون میں دراڑے پڑنے سے شرع امراض کافی حد تک بڑھ چکے تھے، جن میں سکن کینسر اور جسمانی حرش قابل ذکر ہے۔ ساتھ ساتھ انسان کی دماغی سکون اور آرام پر بھی کافی اثر ہوا تھا۔ صرف یہ نہیں، جائے وقوع کا صورتحال اور روزمرہ کی حالت زندگی دن رات اور رات دن میں تبدیل ہو چکی تھی۔ وہاں کے لوگ دن کے کام کرنے کے لیے رات کا سہارا لیتے تھے اور اپنی صحت کی فکر میں مبتلا وہاں کے لوگ دروازے سے باہر کی تمام تر سرگرمیاں دن کے وقت انجام دینے کے لیے چھتری کا استعمال کرتے، جو کہ عذاب سے کم نہیں تھا۔ رات دن میں تبدیل ہونے کے بعد وہاں کے لوگوں اور موجود دوسرے جانداروں کے رویے اور سلیقے میں فطرتی تغیرات نوٹ کیے گئے تھے، جسے ہم بیہیویرل چینجز کہتے ہیں۔ اس طرح کی مضر اور جان لیوا خدشات کی بڑھتی ہوئی اثرات کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک عرصہ پہلے اس کے لیے ایک منصوبہ تشکیل دیا گیا تھا۔ دس ٹریٹی ول ریڈیوس دا پروڈکشن اینڈ یوز آف اوزون ڈسٹروئنگ کیمیکلز۔ خلا میں موجود یہ لہر کیوں آج کل اتنی زیر بحث ہے؟ یہ تہ سورج سے خلا میں آنے والے تبکار شعاؤں کی روک تھام کے لیے قدرتی طور پر ایک فلٹر کی طرح نصب کیا گیا ہے، جو نظر نہ آنے والی خطرناک اور مضر الٹرا وائلٹ شعاؤں کو جذب کر کے زمینی مخلوق کو امراض سے بچاتی ہے۔ حفاظتی تہ نہ صرف انسانوں کے لیے بلکہ جانداروں اور پودوں کی نشوونما اور عملی تولید پر بھی کافی حد تک اثر اندوز ہے۔ قدرتی ماحول کا حفاظتی تہ سے دائمی رشتہ ہے، جو ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہے۔ حفاظتی تہ کا اس طرح خود بہت ریپیئر ہونے سے کئی مفروض سچ ثابت ہونے لگے۔ قدرت کا یہ نظام خود بہت واپس اپنے اصلی حالت کی طرف گامزن کرنا خالق اعلیٰ کی موجودگی کی طرف نشاندہی اور دلیل ہے۔